वेलकम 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 वॉचर्स। मैं हूं अल्मास जैकब और आप देख रहे हैं इसलिए क्योंकि मैं आपके लिए एक नई न्यूज लेके आया हूं। कोलंबिया के अंदर लूसीफर का चर्च ओपन हो गया है। 12 जनवरी 2016 को एक आदमी है जिसका नाम है विक्टर डामियन, पता नहीं किस तरह इसको बोलते हैं, दामियन के है कि डामियन है। उसने लूसीफर के यानी कि शैतान का एक मंदिर बनाकर उसने शैतान के पुजारियों के लिए इसको ओपन कर दिया है। जो लोग नहीं जानते कि कोलंबिया कहाँ है, ये साउथ अमेरिका के अंदर आता है, लेकिन ये अमेरिका में नहीं है। ये मुल्क अमेरिका नहीं बल्कि ये एक कोलंबिया एक अलग से मुल्क है और अमेरिका एक अलग से मुल्क है। और कोलंबिया के अंदर ये चर्च जो है ये ओपन हो गया है। पिछले कुछ सालों में अगर देखें तो शैतान के पुजारी जो हैं बड़े दलेर होकर अब सामने आ रहे हैं। पहले ये इतने दलेर नहीं थे, पहले ये सीक्रेटली यानी कि छुप छुप कर ये अपनी जगहें इन्होंने बनाई होती थी जहां जाके ये पूजा करते थे, मंत्र करते थे, बदरूहों के साथ मिलते थे। लेकिन अब ये ओपनली करना शुरू हो गए मेरे अजीजों। इनका मानना यह है कि जैसे तमाम मज़ाहिब को अपनी अपनी आज़ादी है कि वो जिस तरह अपनी आज़ादी से अपनी प्रस्तिश करें अपने खुदाओं की, इसी तरह हमें भी आज़ादी होनी चाहिए कि हम भी अपनी आज़ादी से जो है ना अपने शैतान की पूजा कर सके। तो इसलिए इस बंदे ने ये मंदिर खोल दिया और इसकी गवर्नमेंट की सपोर्ट हासिल है, और बल्कि सिर्फ सपोर्ट ही हासिल नहीं बल्कि मीडिया भी जो है इसका इंटरव्यू वहां पर। ये मंदिर अगर हम देखें तो इस मंदिर के अंदर सारे शैतानी अलामात और निशानात से ये भरा हुआ है। मैं आगे चल के आपको बयान करता हूं कि इन निशानात का क्या मतलब है और बाइबल से इनका क्या ताल्लुक है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इनका बाइबल भी इससे भी ताल्लुक है, बल्कि इल्यूमिनाटी जो मैंने वीडियो बनाई है, अगर आपने वो नहीं देखी कि व्हाट इज इल्यूमिनाटी, उनमें और इसकी सोच में, इस आदमी की सोच में कोई फर्क नहीं है। आप वो वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं उसका लिंक, उसको क्लिक करें, उसको देखें और आप कंपैरिजन कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों की जो सोच है ना, इल्यूमिनाटीज की और इस शख्स की, एक ही सोच है। चले आए पहले तो मैं आपको दिखाता हूं कि इस मंदिर के अंदर जो निशानात जो इलामात हैं इनका मतलब क्या है। और पहले तो आप इस उल्टी सलीब को देखें। इस उल्टी सलीब को देखने के बाद आपके ज़हन में क्या आता है, मैं आपको बताता हूं। इसका मतलब है कि मुखालफे मसीह। मेरे दोस्तों, जो इल्यूमिनाटी है वो हर एक चीज को उल्टा करते हैं। अगर आपने सुना हो कि मुकाशफा की किताब को उल्टा पढ़ने से जो है बदरूहें जाहिर हो जाती हैं, तो इसी तरह मेरे अजीजों ये हर एक चीज को हमारे ही कलाम को लेते हैं, बाइबल ही को लेते हैं और उसको उल्टा करते हैं। यानी कि जो अच्छाई है उसको बुराई समझते हैं और जो बुराई है उसको अच्छाई समझते हैं। जो रोशनी है उसको डार्कनेस समझते हैं, जो डार्कनेस है उसको लाइट समझते हैं। तो मेरे अजीजों, ये इसलिए उल्टी सलीब इन्होंने की हुई है क्योंकि ये मुखालफे मसीह हैं, ये यीशु के अगेंस्ट है, इसलिए इन्होंने ये सलीब उल्टी की हुई है। अब आप ये जरा मसले देखें, ये मसले जिस तरह इंसानी हाथों में जिस तरह उठाए हुए, जिस तरह अगर आप देखें नोट करें तो जैसे हॉरर मूवीज के अंदर दिखाते हैं ना, वो जादू टोना करने वाली जो सी औरतें होती हैं और वो उनके हाथ में मसले होती हैं, और ये कई मूवीज के अंदर दिखाया गया है। ये वही मसले, उसी तरह की मसले ये यूज की गई हैं। मशल ये बेसिकली जो है ना, ये इनके मुताबिक, ये जो शैतानी लोग हैं इनके मुताबिक मशल जो है वो लूसीफर को शो करती है, क्योंकि ये यकीन रखते हैं, ये ईमान रखते हैं कि लूसीफर इस दुनिया के अंदर रोशनी लेके आया था।
اسی طرح ہم امریکہ کے اسٹیچو آف لبرٹی کو دیکھیں تو اس کے ہاتھ میں بھی ہمیں مشل دکھائی دیتی ہے، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں، جو امریکنز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری آزادی کی علامت ہے یا ہماری آزادی کا مجسمہ ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو جس نے یہ پورا اسٹیچو بنوایا تھا وہ ایک فری میسن تھا، اور فری میسن جو سے ہیں وہ الومیناٹی ہی کی ایک سیکرٹ سوسائٹی ہے، جو کہ یہ 33 ڈگری تک پہنچ کے شیطان کو ملتے ہیں اور یہ پوری دنیا کو کنٹرول کرتے ہیں، جو کچھ بھی ہے یہ سارا، ٹھیک ہے۔ یہ جو مشلیں ہیں یہ لوسیفر کو شو کرتی ہیں، اور یہ جو امریکہ کا اسٹیچو آف لبرٹی ہے یہ ہر اس انسان کو جو امریکہ کے اندر داخل ہوتا ہے اس کو کہہ رہی ہے، اس کو بتا رہی ہے کہ آؤ اب تم لوسیفر کی روشنی میں آزاد ہو۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں اولمپکس کے اندر جو مشلیں یوز ہوتی ہیں، وہ مشل بھی ایک شخص جو ہے لے کے پورے اس اسٹیڈیم میں گھومتا ہے، پورے اس علاقے میں دکھاتے ہیں اس کو گھومتے ہوئے، لے کے مشل گھومتا ہے، پھر اس کے بعد ایک بڑی سی مشل وہ جلاتے ہیں، وہ بھی لوسیفر ہی کو پروموٹ کر رہا ہے۔ اگر آپ اس کی ہسٹری بھی دیکھیں تو یہ گریک گاڈز کے اوپر سارا بنا ہوا ہے، اور گریک گاڈز کون سے ہیں؟ یہ سارے وہی فالن اینجلز ہیں جن کو انہوں نے آگے بنایا ہوا ہے، سارا اپنا ایک ریلیجن انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ پھر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مخالف مسیح کی چھاپ نظر آ رہی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں 666 جس کا ذکر مکاشفہ 13 باب اور اس کی 8 آیت میں آیا ہے، آپ وہاں جا کر پڑھ سکتے ہیں۔ پھر آپ یہ آنکھ دیکھیں، یہ جو آنکھ ہے یہ ہورس کی آنکھ ہے، اور ہورس کا ذکر جو ہے وہ بائبل میں بھی ہمیں ملتا ہے، بائبل میں اس کا نام تاموز ہے، اور ان کے ڈیفرنٹ نیمز ہیں، اور اس کی اگر میں آپ کو بتا دوں کہ ہورس کا باپ کون تھا تو آپ سمجھ جائیں گے۔ نمرود اس کا باپ تھا اور اشتار اس کی ماں تھی، اشتار کو آئسس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ تو میرے عزیزو، جو بائبل ہمیں بتا رہی ہے نا جو نام، وہ اصل نام تھے جو ان کے نام تھے۔ ویسے اگر ہم دیکھیں تو ہسٹری کے مطابق تو کلام ہمیں بتاتا ہے کہ اس وقت زمین کے اوپر ایک ہی زبان تھی، اور اس ٹائم ان کا جو نام ہے نا وہ کلام مقدس میں لکھے ہوئے نمرود، اشتار اور جو تاموز ہے۔ حالانکہ بعد میں جا کے ڈفرینٹ جگہوں پہ جب یہ لوگ گئے، جب خدا نے سب کی زبانیں چینج کر دی، ان کی زبانیں چینج ہونے کی وجہ سے ان کی مطابق ان کے نام جو ہے نا وہ تھوڑے ڈفرینٹ ہو گئے تھے، تو اس لیے اس کو ہورس مصر میں کہتے ہیں، اور مصری اس کو بڑا ہی پاک جو ہے نا شخص مانتے ہیں، اور خدا اس کو مانتے ہیں، بلکہ سن آف گاڈ مانتے ہیں، یعنی کہ سورج مانتے ہیں، خدا کا سورج، ٹھیک ہے۔ اور اس کی میں اگر آپ کو تھوڑی سی ہسٹری بتا دوں کہ یہ جو اشتار ہے اس کا ذکر بائبل کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور یہی جو الومیناٹی ہے، جب میں آپ کو اس کی تھوڑی سی سٹوری بتاؤں گا تاکہ آپ کو کلیئر ہو جائے کہ اس کا تعلق بائبل کے بڑے شہر بابل سے ہے، جس کا ذکر مکاشفہ کی کتاب میں ہمیں ملتا ہے، اور الومیناٹی ہی وہ مذہب ہے، وہ اینٹی کرائسٹ سسٹم ہے جو اس دنیا کے اندر دوبارہ سے بڑا شہر بابل بنائے گی۔ تو اشتار کا میں آپ کو بتاتا ہوں تھوڑا سا۔ اشتار جو ہے اس کا شوہر جو ہے وہ نمرود تھا، جب تک شوہر اس کا نمرود زندہ تھا، نمرود سے اس کی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ جب نمرود مر گیا تو اس کے بعد اشتار حاملہ ہو گئی، اور حاملہ اس نے کہا کہ جی میں سورج کی شعاؤں سے جو ہے نا حاملہ ہوئی ہوں، اور سورج کی شعاؤں سے یہ حاملہ ہوئی اس کے مطابق، اور جب اس سے بیٹا پیدا ہوا اس کا نام تاموز رکھا گیا تھا۔ پھر تاموز جب 40 سال کا وہ شکاری تھا، وہ جنگلی سور نے اس کو ٹکر ماری، اور اس کی ٹکر کھانے سے وہ مر گیا، اور اس کے بعد اس نے دنیا کو یہ کہنا شروع کیا کہ تاموز مرا نہیں بلکہ وہ زندہ ہو گیا، اور اب وہ جا کر سورج بن گیا ہے، اب وہ خدا کا سن بن گیا ہے، یعنی کہ خدا کا سورج بن گیا۔ اور سارے خدا کس کو مانتے تھے؟ سارے نمرود کو خدا مانتے تھے مصر کے اندر، اور جو